बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और मकबूल जान के साथ। नाजरीन, महंगाई और ईद लाज़िम मलजूम पाकिस्तान के अंदर समझी जाती हैं। जैसे जैसे ईद नज़दीक आती है या कोई त्यौहार नज़दीक आता है, पाकिस्तानी अवाम की मुश्किलात और बढ़ जाती हैं। ईद कुर्बान नज़दीक है तो उससे रिलेटेड हर चीज़ महंगी होती चली जा रही है। वज़ीर आज़म जिस चीज़ का नोटिस भी लेते हैं, ये तो अवाम में बात मशहूर हो चुकी है, वो अवाम की पहुँच से दूर होती जा रही है। अब कुर्बानी की आमद है, ईद कुर्बान की आमद है और अवाम की पहुँच से कुर्बानी के जानवर भी दूर होते नज़र आ रहे हैं। और इस वक्त क्या सूरत हाल है, लोगों की क़ुव्वत ख़रीद कैसी है और जो व्यापारी अपने जानवर लेके मुख्तलिफ़ शहरों में देहात में मौजूद हैं, उनका क्या पुरसाने हाल है, आज इस पर बात करेंगे। और प्रोग्राम के अंदर जिक्र करेंगे कलभूषण केस का, किस हवाले से पाकिस्तान के पास ऑप्शंस क्या हैं और इसमें कामयाबी के कितने चांसेस हैं। और प्रोग्राम के आखिर के अंदर सबसे अहम इशू जो इस वक्त बहस बनी हुई है, तहफ़्फ़ुज़ बुनियाद इस्लाम बिल, इसमें क्या एहतियातें लाज़िम हैं, इस पर ही बात करेंगे। लेकिन बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की जानिब। और ये सब महंगाई हम हमेशा कहते हैं कि भाई महंगाई ने अवाम को कहीं का नहीं छोड़ा, अवाम मुश्किलात का शिकार हैं, हुकूमत नोटिस लेती है, हमारे वज़ीर आज़म बड़े टची हैं। लेकिन अब अवाम भी एक नई शुरू हो जाता है कि जनाब जिस चीज़ का नोटिस वज़ीर आज़म लेते हैं वो चीज़ अवाम की पहुंच से दूर हो जाती है। अभी कल एक वीडियो देख रहे थे कि खानेवाल के अंदर एक दुकानदार को चीनी महंगी बेचने पर छापा मारा जाता है। जो प्राइस कंट्रोल कमेटी है, दुकानदार उनसे बहस कर रहा है कि भाई मैं 70 रुपये किलो कैसे बेचूं, 85 रुपये किलो की मेरे क़ुव्वत ख़रीद है, मुझे 70 रुपये किलो ला दो, मैं 70 रुपये किलो बेच देता हूँ। तो ये जो चीज़ें हैं कि जो अवाम की पहुंच से दूर होती जा रही हैं, चीज़ें किस तरफ जा रहे हैं। पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा हुआ है कि हम उस वक्त फूड शॉर्टेज देख रहे हैं कि जिस वक्त कभी ज़िंदगी में नहीं हुई थी, ना हमारे आबा अजदाद ने कभी देखी थी, ना हमने कभी देखी थी। मतलब कभी हो नहीं सकता था कि अप्रैल की 13 तारीख को बैसाखी हो। बैसाखी वो त्यौहार है जो गंदम काटने का त्यौहार होता है और उसमें लोग गंदम काटें, गंदम काटते काटते 15-20 मतलब 15 मई तक गंदम बाजार में आ जाती थी। और जो सरकार निर्ख मुकर्रर करती थी 1300 रुपये तकरीबन है इस वक्त, उससे भी कम निर्ख में मिल जाती थी। कहते थे भाई हमारे पास गंदम पड़ी हुई है, सरकार पे कौन जा, क्योंकि सरकार का मसाइल होता है कि सरकार बारदाना देती थी, बारदाना बोरियां देती थी, जिसको बोरियां कहते हैं। वो बोरियां जिसको जितनी मिल गई उतनी उसकी गंदम खरीद, बाकी तो बची रहती थी। तो वो क्या करे, अपने स्टोर तो रख नहीं सकता, स्टोर रखेगा और बड़े मुसीबत है, ये चूहे आधी चूहे खा गए, आधा फलां कर गया, ये 1000 चीजें होती हैं, वो बेच देते थे और लोग खरीद लेते थे। और आज तो गंदम मिलना बंद। इस वक्त 2300 रुपये मन बिक रही है। आटा जो है लाहौर शहर में 75 से 80 तक चला जा चुका है। ये गंदम गई कहां? इसका सवाल बराह रास्त हुकूमत से होता है। और कहते हैं कि फसल भी बहुत अच्छी हुई है। पंजाब ने पिछले साल से ज्यादा गंदम खरीदी। और जो गंदम पंजाब खरीदता है या बाकी सूबे भी खरीदते हैं, वो इसलिए होते हैं कि अक्टूबर के बाद नवंबर में जब शॉर्टेज मार्केट में आए तो हमने जो गल्ला संभाल के रखा हुआ है वो संभाल के वो लोगों को दे। ये बेसिकली रहते यूसुफ अलैहिस्सलाम के उस ख्वाब की ताबीर के हिसाब से कि 7 साल कैद के होंगे, 7 साल तो गंदम संभाल के रखो, वो तो आपको याद होगा मशहूर किस्सा। अब बेवकूफी पे बेवकूफी गवर्नमेंट करेगी। अब उन्होंने कहा है कि जी गंदम बाहर से मंगवा लीजिए। ऐसे लगता है कि जैसे जहाज जो है ना वो अपना उसके कंधे पे, फरिश्तों के कंधे पे आएंगे, इधर से कहेगा इमरान खान गंदम मंगाओ और वो आ जाएगी और सुबह सवेरे गंदम पहुंच जाएगी। ना एलसी खुलेगी, ना बैंकिंग प्रोसेस होगा, ना 3 से 3.5 महीने लगेंगे। इस वक्त क्या है, जुलाई है, ठीक है, अगस्त सितंबर अक्टूबर के करीब करीब गंदम आएगी। उस वक्त तक आपकी अपनी ये 3 महीने क्या करेगी कौम? इस हद तक इल प्लानिंग है और कोई पूछने वाला नहीं। कोई जब मैं आपको एक अपना मिसाल देता हूं, फिर उसके बाद हमारे साथ एक साहब है, उनके साथ बात करेंगे जो इस सारे के एक्सपर्ट हैं, कि एक जगह मैं था तो वहां पर पता चला कि गंदम बलूचिस्तान में तो गंदम स्टोर हो जाती है, आटा हो गया, मसला हो गया। तो मैं बिल्कुल नया नया उस वक्त आया था, तो मैंने कहा कि फलां जगह किसी ने कहा गंदम मौजूद है। एक होता है छापा मार के, जो हमारे यहाँ करते हैं, छापा मारी अपनी गोदाम में ले गए। मैंने कहा नहीं, मैं वहां गया, मैंने अनाउंसमेंट करा दिया कि मैं वहां सामने खड़ा हूं, इस रेट पे, सरकारी रेट पे गंदम मिल रही है। अच्छा, अब ना मैंने उसकी दुकान खोल के मैंने बेचना शुरू कर दिया। विद इन हाफ एन आवर मार्केट में गंदम आ गई। तो ये सब हमारे साथ मोहसिन भट्टी साहब हैं, ये अंजुमन सारफीन के
جو ہیں وہ سرپرست بھی ہیں اور خاص طور پہ مہنگائی کے حوالے سے، صارفین کے حقوق کے حوالے سے اور فوڈ کوالٹی کے حوالے سے یہ بڑی شہرت ہے ان کی، جانے جاتے ہیں اور خود بھی چھاپے مارتے رہے فوڈ اتھارٹی والوں کے ساتھ مل کر مہنگائی کے حوالے سے اور عوام کو جن مشکلات کا سامنا ہے اس پر تفصیل سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم بھٹی صاحب۔ السلام علیکم بھٹی صاحب، آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ میرا خیال آڈیو کا مسئلہ ہوا ہے تو ذرا ان کو آواز نہیں پہنچ رہی ہے۔ اچھا، تو وہ انہوں نے لوگوں نے خریدی شروع کر دی، جتنے باقی سٹور پہ انہوں نے کہا تھا ہمارے پاس اب آنے والا ہوگا۔ ظاہر بات ہے، ہوتا پتہ کیا ہے، آپ ایک آدمی کی دکان ایسے بیچ دینا، اگلا پھر وہ کہتا ہے میرے اس کے بھی دیکھو، اس کے بھی دیکھو، وہ پھر اگلے کی پھر کہتے ہیں کہ بتاؤ اس کو سارا کچھ، اور وہ بتاتے چلے جائیں۔ ایڈمنسٹریشن کا ہی قصور ہے اور سب سے بڑا قصور گورنمنٹ۔ دیکھا انہوں نے پہلے بات تو یہ ہے کہ انٹر پروونشل جو ہے وہ ٹرانسفر پر پابندی ہوتی تھی صحیح، تاکہ ایک خاص لیول پہ اپنے صوبے اپنی گندم پہلے خرچ کر لیں اور اس کے بعد ہر صوبے کی گندم ہوتی ہے، یعنی بلوچستان میں بھی گندم اگائی جاتی ہے، یہ آپ شروع ہو جائے نصیر آباد اور اپنے صوبے کے 2 مہینے 3 مہینے گندم خرچ ہو جائے، پھر اس کے بعد ہم انٹر پروونشل کھول لیتے ہیں وہ پروونسل، تاکہ باہر سمگل نہ ہو۔ ہوا کیا ہے، انہوں نے انٹر پروونشل کھولی، وہ جا کے پہنچ گئی کہاں پر؟ کے پی کے میں اپنی گندم انہوں نے وہاں بھیج دی، یہ گندم وہاں بھیج دی، جو بھی ہوا، یعنی اس حد تک جہالت اور اس حد تک جسے کہتے ہیں نا انکمپیٹنس تھی کہ آج رو رہے ہیں ہم لوگ۔ اور صرف اس کا ایفیکٹ اس سے نہیں ہوا، اس کا ایفیکٹ ہر چیز پہ ہوا ہے۔ صحیح، کہ جب آپ گندم مہنگی کرتے ہیں تو سیب والے میں بھی گندم خریدنی ہے، ٹھیک ہے، چاہے چینی والے میں، ہر کوئی جو چیز بندہ بیچتا ہے، ایون کہ ٹائر کا پنکچر جو لگانے والا ہے نا، اس سے بھی گندم خریدنی ہے۔ گندم کے بغیر، پٹرول کے بغیر لوگ رہ لیتے ہیں، گندم کے بغیر رہ سکتے ہیں، اور گندم مہنگی ہوئی تو ہر چیز مہنگی ہو گئی۔ اب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ بنی گالا میں 1300 روپے میں پہنچتی ہے کہ نہیں پہنچتی۔ نہیں تو اس میں کیا، جب ہمارے پاس کراپ بھی ٹھیک ہوئی ہے، ہر چیز موجود ہے، تو پھر یہ کیا ہے؟ جہالت، کوئی جہالت، مس مینجمنٹ بڑا چھوٹا لفظ ہے۔ پھر آپ سوچیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو مافیا آپ کے اوپر چھا چکا ہوا ہے اور آپ مافیا کو کنٹرول نہیں کر پا رہے، یا پھر یہ ہے کہ آپ کی ایڈمنسٹریشن ہی ویک ہو چکی ہوئی، مکمل طور پہ کولیپس جسے کہتے ہیں، مکمل طور پہ کولیپس ہو چکا ہے، کوئی آگے بڑھنے والا راستہ نہیں رہ گیا۔ آپ سوچیں کہ ان دنوں میں اب فیصلہ اب ایک دوسرے پہ الزام لگایا ہے کہ یہ سندھ نے گندم نہیں خریدی، بھائی نہیں خریدی تو سندھ میں ہونی چاہیے نا، پنجاب میں کس کھاتے میں آ گئی؟ تم سندھ کے معاملے تھے، تم سندھ نے گندم نہیں خریدی تھی، تم کہتے کہ بھائی ہم پنجاب پہ ایسے لگاتے ہیں بیریئر، ختم، سندھ کو ایک نہیں پاتا چل جاتا پی کے ان کی افیکٹونیس کتنی ہے۔ تم نے تو یہ کیا کہ یہاں تک ان کی افیکٹونیس تو نظر آ رہی ہے 4-5 دن سے جو کراچی کے اندر ہو رہا ہے، بہت برا حال، اور جو کراچی کا جو پرسان حال ہے، ایسے لگتا ہے کہ بالکل لاوارث چھوڑا ہوا ہے۔ کراچی سے تو وہ ایسا لگتا ہے کہ بدلہ لے رہے ہیں، اور یہ بدلہ جو وہ لے رہے ہیں 1971 سے لے رہے ہیں، مجھے بڑی تکلیف سے کہنا پڑتا ہے۔ بدلہ تو سب نے لیا ہے جو میئر رہے ہیں کراچی کے، اس کے بعد انہوں نے لیا جن کو کراچی نے ووٹ دیا، جنہوں نے نالوں پر تجاوزات، مکان پارکوں پہ، سب جگہ، سب ذمہ دار، پورا ملک مجھے ایسے لگتا ہے کہ اس وقت ٹوٹلی جسے کہتے ہیں انارکی کی صورتحال ہے، کوئی کسی کے کنٹرول میں کوئی چیز نہیں، کوئی کسی کے کنٹرول میں کوئی چیز۔ آج اگر خدا نہ خواستہ کوئی عمران خان صاحب جو ہیں وہ کہیں چلے جائیں تو نیچے کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا، اچھا کوئی آ جائے تب بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا، چلے کوئی، اس لیے کہ مارکیٹ فورسز آر پلئنگ دیئر اون رول، مافیا پلئنگ۔ دیکھا نا، ایک ڈپٹی کمشنر جس کو آپ نے اتنے بڑے اختیارات دے کے بھیجے ہوتے ہیں، ایک ایس پی جس کو آپ نے پورے کا پورا پی پی سی اور سی آر پی سی دے کے بھیجا ہوتا ہے، وہ کیا کر رہا ہے وہاں پر بیٹھ کے؟ یہ اب مطلب وہی ہے کہ آپ کے کنٹرول میں نہ ایڈمنسٹریشن ہے۔ آپ جو ایک آدمی کو کہیں گے کہ تم نے فلاں کو ناراضگی کی، جہاں آئی جی اس بنیاد پہ تبدیل ہو، اس بنیاد میں ایک فکرہ بول دوں، آئی جی اس بنیاد پہ تبدیل ہو کہ فلاں بندے کی بیٹی کا پروٹوکول صحیح طرح نہیں ہوا، تو اس وہاں کیا ہو سکتا ہے؟ چلیں یہ اللہ رحم کرے۔ ہمارے ساتھ جوائن کیا محسن بھٹی صاحب۔ السلام علیکم، آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ وعلیکم السلام عثمان صاحب۔ چلیں جی، آپ سے رابطہ بحال ہوا ہے۔ بھٹی صاحب، عید کی آمد ہے، مہنگائی کا رونا تو ہم نے رو لیا، اس وقت کیا صورتحال ہے؟ عوام نے قربانی کرنی ہے، عوام کیا قربانی کے جانور خرید پا رہے ہیں، اور جو بیوپاری
جو مختلف گاؤں دیہاتوں شہروں سے آئے ہوئے ہیں شہروں کے اندر اپنے جانور فروخت کرنے، ان کی کیا صورتحال ہے؟ کیا وہ بھی کوئی پیسے لے کے گھر جائیں گے یا اپنے جانور واپس لے جائیں گے؟ کیا مارکیٹ کے آپ نے صورتحال دیکھی ہے؟ اور مہنگائی کے لیول کیا ہے؟ مہنگائی کا جو ایک ہے، طوفان مچا ہوا ہے۔ ٹماٹر پھر مہنگا ہو رہا ہے، پیاز مہنگا، جو اس سے عید سے جڑی چیزیں ہر چیز مہنگی ہو رہی۔ سر دیکھیے، جہاں تک تو بات ہے نا قربانی کی، اس وقت تو عوام اپنی قربانی کرنے پر مجبور ہے، کیونکہ پرچیزنگ پاور نہ ہونے کے برابر ہے، بے روزگاری بے انتہا زیادہ ہو چکی ہے، بہت زیادہ لوگ چونکہ بے روزگار ہیں، پرچیزنگ پاور ہے نہیں ہے، تو یہاں صرف ریٹ پوچھنے کی حد تک لوگ جاتے ہیں، جا کے جائزہ لے کے آ جاتے ہیں، اس سے زیادہ منڈی میں اس وقت ٹرانزیکشن نہیں ہو رہی ہے۔ اور دوسری جو آپ نے بات کی ہے کہ جو سبزیوں کی قیمتیں ہیں، آپ یہ دیکھیے کہ ہر وہ سیزن، اگر رمضان آئے گا تو رمضان میں جس شے کی ڈیمانڈ بڑھتی ہے وہ چیزیں ہماری یہاں پہ مافیاز بیٹھے ہیں بلیک کر لیتے ہیں، اور آپ اس میں چونکہ عید پہ ٹماٹر زیادہ استعمال ہونا ہے، پیاز زیادہ استعمال ہونا ہے، لہسن اور اس طرح کے مسالہ جات یہ زیادہ استعمال ہونے ہیں، تو کیا کرتے ہیں کہ منڈی میں صبح جب سحری کے ٹائم پہ بولی ہوتی ہے تو یہ چند آڑتی مل کے ایک کارٹل بنا لیتے ہیں، اور جتنے بھی ٹرک آتے ہیں راتوں رات وہاں سے اٹھا کے کولڈ سٹور میں گم کر دیے جاتے ہیں، اور اس کے بعد بتایا جاتا ہے کہ بے وقت کی بارشوں کی وجہ سے، موسم کی خرابی کی وجہ سے، اس کرونا کی وجہ سے ہمارا سامان ہی نہیں پہنچ پا رہا، تو بہت مجبوری ہے، تو جتنی اس کی شارٹیج پیدا کی جائے گی اتنی اس کی قیمت کے ساتھ کھیلا جائے نہیں تو گا۔ وہاں منڈی میں کوئی انسپیکٹر نہیں ہوتے وہاں پر؟ حکومت کے ڈی سی کدھر ہوتا ہے؟ جو کمیٹی ہوتی ہے۔ جی سر، منڈی میں جہاں بولی ہو رہی ہوتی ہے، زیادہ تر جو بولی کے ٹائم پہ کوئی چپڑاسی موجود ہوگا یا کلرک موجود ہوگا، اور وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ ان آڑتیوں کے ساتھ ملی بھگت کر کے آنکھیں بند کر لیتے ہیں، اور وہ پھر اپنی مرضی کا ریٹ نکالتے ہیں۔ اس وقت اگر آپ کو اتفاق ہوا ہو، بلکہ اوریہ صاحب تو میرے سے کہیں زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ مارکیٹ کا ادھر منڈی کا میکنزم کیا ہے، کہ وہاں پہ کم از کم سیکٹری مارکیٹ کمیٹی کو موجود ہونا چاہیے، سیکٹری مارکیٹ کمیٹی ہوتا ہے، اور بولی اپنے سامنے کروانی چاہیے، اور یہ نہیں ہونا چاہیے کہ چند آڑتی، فرض کیا اگر 5 آڑتی ہیں اور ان کے 10 نمائندے ہیں اور وہ ٹرکوں کے ٹرک خرید رہے ہیں، تو ان کو وہاں پہ انٹرپٹ کرنا چاہیے، اس کو روکنا چاہیے کہ چند ہی آڑتوں کے پاس یہ مال جا رہا ہے تو اس کو روکیں، تاکہ وہاں سے جب سپلائی بہتر ہو جائے گی تو پھر آگے پرائس کو بھی کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ یہ وہاں پہ تو جاتے نہیں ہیں، منڈی میں ہمارا کوئی بھی محکمے کا افسر جاتا نہیں ہے، اس کے بعد یہ آ جا کے چھاپے مارتے ہیں ریٹیلر پہ۔ ریٹیلر ایک تو وہاں سے مہنگا لے کے آیا ہوتا ہے، دوسرا یہ ہوتا ہے کہ ہمارے جتنے پرائس میجسٹریٹ ہیں یہ وہ لوگ ہیں کہ جو بیسیکلی ایڈمنسٹریٹو آفیسرز ہیں، ان پہ ذمہ داریاں اور ہیں، مثلا اس میں سے کوئی ٹی ایم او ہے، کوئی ٹی او آر ہے، کوئی پٹواری ہے، ایون کوئی اور ڈسٹرکٹ آفیسر ہے، تو اس طرح کے جو آفیسرز ہیں نا ان کے اوپر اور سرکاری ذمہ داریاں ہیں۔ ان کو ڈپٹی کمشنر نے ٹارگٹ دیا ہوا ہے کہ آپ نے روز کے 10 چلان کرنے ہیں۔ انہوں نے اپنا یہ ایک ایریا ہے ان کا، اس کے انہوں نے 7 دنوں میں ڈیوائیڈ کرنا ہے، ایک دن ایک ایریا میں جانا ہے، دوسرے دن دوسرے میں، تیسرے دن تیسرے میں، 3000 روپے سے 5000 روپے تک کا جرمانہ کرتے ہیں، اور جیسے ہی وہ جرمانہ کر کے جاتے ہیں اس کے بعد ایک ہفتہ انہوں نے ادھر آنا نہیں، تو وہ جو ریٹیلر ہے اس نے وہ جرمانے کی قیمت بھی میرے سے وصول کرنی ہے، عام کنزیومر سے وصول کرنی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ وہ جو جرمانے ہیں وہ بھی ان پھل فروٹ نجائز مہنگا بیچنے والوں کو نہیں ہوتے ہیں، وہ ہم لوگوں کو ہوتے ہیں جو پہلے ہی مہنگا خرید رہے ہیں۔ اچھا یہ بتائیے کہ مارکیٹ کمیٹی کا جو سیکٹری ہوتا ہے وہ تو کہتا ہے ایک بہت بڑی پوسٹ ہوتی تھی، واحد ایک ہی پکی جو ہے نا دکان ہوتی تھی، گھر ہوتا تھا، وہ مارکیٹ کمیٹی کا دفتر ہوتا تھا۔ آپ مجھے بتائیے کہ اس وقت پورے پاکستان، پنجاب میں، پنجاب کا لے لیتے ہیں، مارکیٹ کمیٹیاں فنکشن کر رہی ہیں پورے کی پوری؟ جی سر، مارکیٹ کمیٹیاں فنکشن کر رہی ہیں، لیکن بالکل اسی انداز میں کر رہی ہیں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ بولی کے ٹائم پہ مثلا ہم نے ایک جگہ پہ جا کے دیکھا کہ ہری مرچ ہے، ایک عام سی آئٹم ہے جو کہ سبزی والا سبزی کے ساتھ آپ کو جھونگے کے طور پہ دے دیا کرتا تھا، ٹھیک ہے جی، اس کا جو ہول سیل کا ریٹ تھا وہ 20 روپے کلو نکلا تھا اس دن، لیکن 20 روپے پہ انہوں نے خریداری کی تھی،
लेकिन जो रिटेल का रेट निकाला था वो 105 रुपए निकाला था। तो जब वो एक चपरासी या एक क्लर्क वो और वो आड़ती मिल के उनको 10,000 रुपया भी मिल जाए सही है, छोटे से एहलकार को, तो सही है। रोज का 10,000 मिल जाए, वो तो मेरी तनख्वाह से ज्यादा कमा लेते। अच्छा ये बताइएगा, आटे का क्राइसिस कब, मुझे तो नहीं लगता ठीक हो सके इस साल। कम से कम आटा हमें जो है ना ये अब महंगा मिलेगा, अब हम ऐसे आटा खाएंगे। अभी मजीद महंगा होगा और ये तकरीबन 100 रुपए किलो पे जाएगा, उफ, ये सेंचुरी क्रॉस करेगा। ये तो अब काबल में रहेंगे फिर। मेरा ख्याल सर, है कि आप डॉलर के यकीन साथ करें। लिंक कर रहे हैं आटे की किलो कीमत को भी। आप यकीन करें या आप पेट्रोल ले लें या आटा ले लें, तो अब सर होगा ये कि आप देखें कि इनके कान उस वक्त ही खड़े हो जाने चाहिए थे कि जब गंदम खरीदारी का सीजन अपने अरूज पे था। हाँ। तो आप चूंकि बहुत सारे जिलों में अफसर रह चुके हुए हैं, आपको सिस्टम का पता है कि जो सरकारी रेट होता है गंदम खरीदारी का उससे 100-150 रुपए कम कीमत पे बिकती है, क्योंकि है। महकमा फूड वाले उसमें पैसे कमा रहे होते हैं। सही ठीक है। है, वहां पे बारदाने की रिश्वत चलती है, सही तो है। वहां से पैसे कमाए जाते हैं। लेकिन ये इस बार वाहिद सीजन था कि जब जो गंदम की सरकारी रेट है उससे 100 रुपया मन महंगी गंदम बिकी है। बिकी, बिल्कुल ठीक है उस तो वक्त। जब महंगी गंदम बिक रही थी इसका मतलब क्या था? एक तो ये था कि जखीरा अंदोज खरीद रहे थे, दूसरा ये था कि जो इस वक्त क्रॉप है वो कम हुई है, फसल की पैदावार कम हुई है, तो हम इस वक्त अपनी असल पैदावार से 21 लाख टन कम है इस वक्त हमारी जितनी जरूरत है। तो अब ये तो हमें पता चल गया था मई में ही, अब हम अगस्त में पहुंचने वाले हैं। ठीक है, यानी 2.5 महीने पहले हमें ये पता चल गया था कि हम अपनी जो कुल पैदावार है साल कुल जरूरत है उससे 21 लाख टन कम हमारी गंदम पैदा हुई है। तो उस वक्त से हमने फिर इसकी इंपोर्ट का इंतजाम क्यों ना किए, जब पूरी दुनिया में गंदम वाफर अवेलेबल थी। तो यूक्रेन हमने वाली जी उस वक्त वाफर अवेलेबल थी और सस्ती अवेलेबल थी। हाँ। हमने क्या किया? हमने ये किया कि हमने पहले तो ये वाली जो मौजूदा गंदम है ये अफगानिस्तान स्मगल होने दी। सही है। उसके बाद उस्मान साहब आपको छोटी सी एक और नुक्ते की बात कहूं कि हमारी इस वक्त हमने जो परमिट जारी किए हैं, जो इजाजतनामे इंपोर्टर को जारी किए हैं, वो 50,000 टन फी महीना है। अच्छा। अगर एक महीने में आप 50,000 टन से ज्यादा इंपोर्ट नहीं कर सकते तो इसका मतलब यह है कि आप जाके को 22-24 महीनों में ये शॉर्टफॉल पूरा करेंगे, तो उस वक्त तक तो 4 फसलें अपनी आ चुकी होंगी। तो इसका क्या मतलब है कि आप ये गंदम के साथ खेलना चाहते हैं, गंदम की प्राइस और ऊपर लेके जाना चाहते हैं। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा भट्टी साहब, ये तो बात की आपने कि जी हम ये हुकूमती नुकात ऐसे कि जो निशानदेही आपने की कि उनको जो करना चाहिए था नहीं किया, लेकिन आप बात कर रहे हैं सारिफीन की। मसलन हमारा क्या फर्ज है, हमें क्या करना चाहिए, हमारा हक क्या है जब ये सारी चीजें हमारे सामने ये सारा खेल खेला जा रहा है? तो मैं किससे रजू करूं, मेरी फरियाद कौन सुनेगा? मैं एज ए सारिफ हूं, मुझे मेरा हक चाहिए, मुझे सस्ता आटा चाहिए, मुझे सस्ती सब्जियां चाहिए। आपने कार्टल्स की बात की, आपने माफियाज की बात की, बतौर शहरी एक सारिफ मेरा हक के तहफ़्फ़ुज़ कौन करेगा? सर देखिए, हम सार्फिन हो, अवाम हो, हम सारे अवाम सार्फिन भी हैं एट ए टाइम। तो हमारी जो हुकूमत होती है वो हमारी माँ होती है। ठीक है, हम उसके पास फरियाद लेके जाते हैं, लेकिन बदकिस्मती से अगर वो ही उन माफियाज की सरपरस्ती कर रही हो तो फिर हम किधर जाएं? नहीं, मुख्तलिफ सारिफ अदालतें कायम हुई, हम कोई अदालत का दरवाजा खटखटाते हैं कि भाई सर आप, हाँ जी, अब आपने पूरा सेटअप मौजूद है। आपने बहुत ही वैलिड नुक्ता बताया। आप हैरान होंगे उस्मान साहब कि जो हमारी सारिफ अदालतें हैं इनको पिछले साल में इनको तनख्वाहें नहीं मिलती रही हैं और ये हाई कोर्ट से जाके बेचारे रो के फरियाद लेके हाई कोर्ट से ऑर्डर लेके तो इनको तनख्वाहें मिली हैं। अभी भी उन लोगों को खुद इंसाफ नहीं मिल रहा कि उन्होंने कंज्यूमर को इंसाफ कहां से देना है। हुकूमत उन्हें ओन ही नहीं कर रही। जी उनकी बिल्डिंग देखने वाली है, उनकी बिल्डिंग देखे कितनी पूरी स्टेट बैंक की पुरानी बिल्डिंग में जब वहां बैठते हैं वहां पंखा तक नहीं होता। बिल्कुल ठीक कहा आपने। हाँ। और मैं तो समझ रहा एहतसाब अदालतें 120 तो कायम होनी है। सारिफ अदालतें जो है वो सबसे ज्यादा जरूरी है कि मेरा और आपका तहफ़्फ़ुज़ हो, मुझे सस्ती चीज मिले, महंगाई करने वालों के खिलाफ कार्रवाई सबसे हो। बड़ा मतलब सारिफ अदालतों का ये होता है कि एक आम आदमी वहां जाता है, वो पता नहीं कितने दिन पेशियां भुगतता रहता है, वो निकलता वहां से कुछ नहीं। मैंने 1-2 दफा जाके देखा है सारिफ अदालतों के अंदर, बल्कि बहुत बुरा हाल है, बहुत ही बुरा हाल है। हाँ,
جی اچھا یہ مجھے بتائیے کہ مسئلہ سمجھتے ہیں کہ آگے تو گمبھیر صورتحال ہے، اگلی جو فصلیں آئیں گی، ظاہر بات ہے گندم مہنگی تو ہر چیز مہنگی، کیونکہ ظاہر بات ہے یہ تو سٹیپل ڈائٹ ہے، سٹیپل ڈائٹ مہنگی، سٹیپل ڈائٹ مہنگی تو ہر چیز مہنگی، آگے چاول کی فصل آ رہی ہے، اس کے بعد آگے فصلیں دوسری جو سبزیوں کی آ رہی ہیں، یہ ساری اسی طرح مہنگی ہوتی چلی جائیں گی۔ سر دیکھیے کہ بدقسمتی سے جو ہمارا کسان ہے اس کو وہ پرائس نہیں ملتی ہے، وہ تو نہیں ملتی، وہ تو مجھے پتا ہے، وہ تو ظاہر بات ہے، وہ تو بیچارہ اسی طرح 1200-1300 پہ بیچتا ہے اور مل والا 2300 روپے پہ بیچ رہا ہے، 2300 روپے کی گندم مل والا دے رہا ہے 1300 روپے والی۔ آپ خود سوچے کیا ہوگا، اور کوئٹہ کے اندر تو حشر ہو گیا ہوا ہے، کوئٹہ میں تو کبھی زندگی میں، یعنی بلوچستان سب سے آخر میں آتا ہے، وہاں زندگی میں کبھی اتنی مہنگی گندم ہم نے نہیں دیکھی، 24 سال میں بھی وہاں رہا ہوں۔ مسئلہ یہ ہے کہ آگے تو وہ وقت آ رہا ہے 2 مہینے کے بعد سردیوں میں، جہاں گندم جو ہے وہ مشکل دکانوں پہ نہیں ملے گی، اس کا مطلب ہے سر تو یہی ہوگا نا، یہاں پہ پھر جب تک شارٹیج کو آپ ایک خاص حد تک لے کے نہیں جاتے، جب تک عوام کی چیخیں نہیں نکلتی، اس وقت تک من مانی قیمتیں مافیا وصول نہیں کر سکتا۔ صحیح ہے، سب سے پہلے رلائیں گے، اس کے بعد ترسا کے دیں گے، اور پھر جو آپ کو میں نے بتایا میرے منہ میں خاک کہ یہ قیمت 100 روپے سے بھی اوپر نکل جائے گی، اور یہ اگلے 1-2 مہینوں میں آپ کو نظر آئے گی جس تیزی کے ساتھ یہ معاملات خرابی کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اگر حکومت نہ جاگی، اگر انہوں نے پھر آپ امپورٹ کرنی ہے تو پھر کھل کے کریں۔ جگائیں عمران خان صاحب کو، نہ جگائیں، نوٹس لے لیا تو یہ بھی نہیں لبڑا۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ آپ کا جناب بھٹی صاحب، بہت شکریہ آپ کا، بڑی تفصیل سے آپ نے بات بتائی، اور یہ صاحب بڑی تفصیل سے بات کی بھٹی صاحب نے، وہی مافیاز، وہی کارٹلز کنٹرول میں نہیں نا ان کے۔ دیکھیں نا مسئلہ سمجھ یہ ہے کہ آج اگر آپ ایمرجنسی کے طور پہ کہہ دیں کہ جہاں پر اس ریٹ پہ گندم نہیں بیچو گے تو پھر ریٹیلر کو نہیں ہے، گوڈاؤن پہ مارے چھاپا اور ٹی وی پہ منادی کریں کہ اس گوڈاؤن پہ ہم اس ریٹ پہ گندم بیچ رہے ہیں، آ کے لے جاؤ۔ تجھے اپنے ہی نکل آئے تھے۔ یہی تو چلے جی ناظرین، دیکھا جو تیر کھا کے کبھی گاہ کی طرف، اپنے ہی دوست، اپنے ہی ووٹروں سے ملاقات ہو گئی، نہیں وہ ATM سے۔ اچھا چلے جی ناظرین، بریک کا وقت ہے، بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد آئیں گے اور ذکر کریں گے کلبھوشن یادو کیس کا۔